حضور بعض اوقات سیلف اسٹیم انسان کا کم ہو جاتا ہے کیا سیلف اسٹیم جو کانفیڈینس ہے نا جو اپنے اندر جو کانفیڈینس ہے اپنے لیے وہ بعض اوقات کمزور ہو جاتا ہے کسی وجہ سے وہ پوچھتی ہے کہ اس کو دوبارہ کس طرح قائم کر سکتا انسان ویل پاور کے ذریعے کر سکتا ہے اور تو کوئی ذریعہ نہیں ہے ایک تو دعا کرنی چاہیے دوسرے ڈیپینڈ کرتا ہے کن باتوں میں کم ہو گیا ہے ان کی طرف توجہ کرے آدمی تو ٹھیک ہو سکتا ہے سیلف اسٹیم تو بہت ضروری ہے سیلف کانفیڈینس کہنا چاہیے اپنے اوپر توکل ہو پورا